मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। मोटापा कम करने का नुस्खा। मुफ्ती साहब से दरख्वास्त है कि अगर मुफ्ती साहब के पास पेट कम करने का या मोटापा कम करने का कोई नुस्खा है तो वो बता दें, बड़ी मेहरबानी होगी। मोहम्मद ज़ुबैर जद्दा से। ओ भाई, ये तो डॉक्टरों से और हकीमों से पूछें कि मोटापा कैसे कम किया जाएगा। मैंने डॉक्टर और हकीमों ही के से जो बातें सुनी है उसका कुछ खुलासा आपके सामने पेश कर देता हूँ। ये तो शरई मसला नहीं है, तो मेडिकल साइंस का मसला है। आपने मुझसे पूछ लिया तो अपने तजर्बे शेयर कर देता हूँ, लेकिन वो तजर्बे आप उस पर अमल करने से पहले किसी डॉक्टर या अच्छे हकीम से रब्ता कीजिएगा। तो ऐसा ना हो मैं नीम हकीम ख़तरा जान बन के आपको जितना है उससे भी जाएँ आप, ऐसा ना हो डबल ही हो जाएँ आप और ज़्यादा। तो जो तजर्बे हैं, जो डॉक्टरों और हकीमों से जो चीज़ें सुनी हैं वो बता देता हूँ। पहली बात तो ये कि ये देखें कि ये मोटापा है, ये आपका बाय बर्थ है, यानी ये मांस है या फ़ैट है। बाज़ लोग कुदरती तौर पर मोटे होते हैं, उनमें गोश्त ज़्यादा होता है। तो जो कुदरती तौर पर मोटा है वो क्यों अपने आप को कम करेगा? वो तो उसका तो मांस ही कम हो जाएगा, वो तो कमज़ोर हो जाएगा बेचारा। अब एक बच्चा पैदा ही इतने सारे पाउंड का हुआ वो, और वैसे ही उसके अंदर वो नेचुरल मोटा हो जैसे होते हैं। हर एक को अल्लाह ने एक जैसी शक्ल सूरत थोड़ी दी है, ना एक जैसा वज़न दिया है। अब आप ऐसे ही है जैसे एक आदमी का है मैं इतने फुट लंबा हूँ तो मैं छोटा कैसे होऊंगा? तो भाई आपको अल्लाह ने पैदा ही लंबा किया है, तो आप अपने आप को कटवाए बगैर थोड़ी छोटे हो सकते हैं, या तो घिसवाना पड़ेगा रेगमाल से अपने आप को। तो ऐसे ही बास जैसे कुछ लंबे पैदा होते हैं, कुछ छोटे पैदा होते हैं, कुछ खूबसूरत होते हैं, कुछ बदसूरत होते हैं, कुछ गोरे होते हैं, कुछ काले होते हैं। तो ऐसे ही बाई नेचर कुछ लोग मोटे होते हैं। तो ये वाला मोटापा बुरा नहीं है, यह आपकी इस बॉडी का स्ट्रक्चर ही अल्लाह ने ऐसा बनाया, तो ये ठीक है, बिल्कुल हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारें। बेशक आप 150 किलो के हों, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये बाय नेचर। ये डॉक्टर आपको मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्ट लिख के दे देंगे, उससे पता चल जाएगा आप में फ़ैट कितना है, मांस कितना है। तो अगर मांस ही ज़्यादा है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। इसको कम करेंगे तो इसका मतलब आप खुद ही कम हो रहे हैं, यानी इसका जैसे कोई लंबे आदमी को अगर छोटा करेंगे तो उस आदमी ही को थोड़ा कम करना पड़ेगा। तो ऐसे ही बाय नेचर अगर आप मोटे हैं, बाय नेचर का मतलब कोई बीमारी नहीं है, तो फिर अगर आप कम होंगे तो इसका मतलब आप खुद ही कम हो रहे हैं, यानी पूरे आप ही गायब हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, तो ये गलत हो जाएगा। तो दूसरा मोटापा वो होता है जो फैट की वजह से होता है, जो आजकल मार्केट में चल ये रहा है। कि इसी तरह याद रखें, पेट भी बाज़ लोगों का जो निकला हुआ होता है वो फैट की वजह से नहीं होता, वो बाय नेचर होता है। बाज़ बच्चे पैदा होते हैं उनका पेट बड़ा होता है, तो उस पेट को कम करेंगे तो बच्चे को ही कम कर रहे हैं गोया कि आप, ये नुकसानदेह है। तो ये डॉक्टर या हकीम से पूछ लें। ज़्यादातर तो इसमें ज़ाहिर टेस्ट डॉक्टर करके बता देते हैं कि ये बच्चे का पेट ही बड़ा है, ये कुदरती बड़ा है, तो उसको नहीं कम कर सकते। उसका तो ये कि आते वाते निकालनी पड़ेंगी अंदर से काट पीट के, तो ज़ाहिर है वो नहीं हो सकता, तो वो ऐसे ही रहने दें। कुछ लोगों के पेट कुदरत ने बड़े बनाए हैं, कुछ के छोटे बनाए हैं, तो वो वैसे ही रहने दें उसको। तो ये दो चीज़ें कंफर्म करने के बाद ये देखें कि अगर ये मोटापा फ़ैट की वजह से है, चर्बी की वजह से है, तो फिर इसको यकीनन कम करना चाहिए। ये बहुत बड़ी आफत है, बल्कि क़यामत है। तो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वईदें हैं ऐसे मोटापे पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही है बुखारी की हदीस है, कि सबसे बेहतर मेरा ज़माना, फिर उसके बाद वाला ज़माना, और फिर उसके बाद वाला, और उसके बाद आपने फरमाया झूठ फैल जाएगा और मोटापा भी फैल जाएगा। इसका मतलब मोटापे को इस्लाम में पसंद नहीं किया गया। ये वो वाला मोटापा है जो खा खा के पैदा हुआ हो, वो उस मोटापे की बात हो रही है। तो ये वाला मोटापा अल्लाह ताला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है और इंसान की सेहत के लिए भी तबाही है। तो पहले से आप चेक करवा दें, डॉक्टर से रब्ता करें, वो आपको बता देंगे ये अच्छा वाला मोटापा है या गंदा वाला मोटापा है, ठीक है ना, यानी चर्बी की वजह से या किसी और वजह से। अगर चर्बी वाला मोटापा है तो भाई इसके लिए जो सबसे बेहतरीन चीज़ है वो है आप जॉगिंग करें सुबह सुबह उठ के। आप कह सकते हैं कि हमसे तो चला नहीं जाता मोटापे की वजह से, भागेगा कौन? तो जितना भागा जा रहा है उतना भागें। मैं लोगों से कहता हूँ ना, जो जिम नहीं जाते या वेट नहीं उठाया जाता, मैं कहता हूँ यार आप से, वो कहते हैं हमसे उठता ही नहीं है वेट। मैं कहता हूँ यार एक तिनके के दोनों तरफ बटन लगाओ, एक तिनका लो, इधर भी कमीज़ का बटन यहाँ भी लगाओ, एक यहाँ भी लगाओ, उठाना शुरू करो। तो कहते हैं यार मुफ्ती साहब ये क्या मजाक है। मैं कहता हूँ ये उठा लोगे? कह रहे हैं ये क्यों नहीं उठा लेंगे। मैंने कहा यहाँ से शुरू करो, इसका मतलब वेट उठा सकते हो आप, तो थोड़ा वेट उठाओ ना, फिर 2 बटन कर देना का 10 बटन, जितना उठा सकते हो उतना तो उठाओ भाई। 1 किलो उठा सकते हो, 1 किलो वेट उठाओ, तो आहिस्ता आहिस्ता 2 किलो की ताकत अल्लाह पैदा कर देगा। ये तो बटन तो एक मिसाल दे रहा हूँ समझाने के लिए कि जितना हो सकता है उतना तो करें। तो आप जो मोटे हजरात हैं भाई, उनको जॉगिंग करनी पड़ेगी।
پہلے تیز چلیں, تیز چلنے کی عادت ڈالیں, اسپیڈ کے ساتھ چلیں. یہ جو پارکوں میں جس طرح سے لوگ صبح صبح چل رہے ہیں, یہ چلنا بیکار چلنا ہے, اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا. گپ شپ لگاتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں اور کوئی اسپیڈ ہوتی نہیں ہے ان کی, تو اسپیڈ کے ساتھ چلیں اور باتیں نہ کریں اس دوران. جتنا تیز چل سکتے ہیں اور جتنی دیر تک چل سکتے ہیں چلیں, سانس پھول جائے تو یہ آہستہ آہستہ لاشعوری طور پر آپ کا اسٹیمنا بڑھنا شروع ہوگا. اور جب چلنے کے عادی ہو جائیں تو پھر اس کے بعد ہلکی ہلکی جاگنگ شروع کریں, ہلکی ہلکی. دیکھیں کتنا دوڑ سکتا ہوں, جتنا دوڑا جا رہا ہے اتنا دوڑ لیں. تو پھر نوٹ کر لیں بھائی آج میں اتنے منٹ دوڑا, جاگنگ کی ہے میں نے. اگلے دن کیا کریں, ایک ہفتے تک اتنے ہی منٹ تک, دیکھیں گے ایک ہفتے بعد آپ کا اسٹیمنا بڑھ چکا ہوگا. پھر 1 منٹ اور بڑھا دیں, پھر 1 منٹ اور بڑھا دیں, پھر ایک دن آئے گا آپ آدھا گھنٹہ بھاگیں گے, پھر انشاءاللہ ایک دن آئے گا آپ یعنی بڑے آرام سے 35-40 منٹ تک بھاگ سکیں گے انشاءاللہ. اور ایک دن آئے گا آپ ایسا بھاگیں گے کہ اگر آپ کے جتنے قرض, جن لوگوں سے آپ نے قرضے لیے ہوئے آپ وہ بھی نہیں آپ کو پکڑ سکیں گے, ایسا آپ انشاءاللہ بھاگیں گے. تو ویسے اللہ ایسے بھاگنے سے بچائے. تو ایک تو یہ کریں آپ, اس سے بہت فائدہ ہوگا. جاگنگ جو صبح کی جاگنگ ہے اس سے بہتر کوئی ایکسرسائز نہیں ہے, ورزش نہیں ہے. میٹابولزم بہت اچھا ہو جاتا ہے انسان کے. ہمارا میٹابولزم ہے نا جو ہم کھاتے ہیں, تو بعض لوگ دیکھیں بیٹھے بیٹھے کھا رہے ہوتے ہیں پھر بھی موٹے نہیں ہوتے. وہ کیا ہوتا ہے, ان کی باڈی کا یعنی سسٹم اتنا اچھا ہوتا ہے کہ وہ اندر سے وہ یعنی دیکھنے میں لگ رہا ہے کچھ نہیں کر رہے ہیں مگر وہ کر رہے ہوتے ہیں. ان کے اندر سے سسٹم بہت اچھا ہوتا ہے, سب چیزیں حرکت میں ہوتی ہیں. تو آپ جب بھاگیں گے تو حرکت میں آئیں گے, اور آپ نے سنا ہوگا حرکت میں برکت ہے. دوسرا, کھانے پہ کنٹرول میں یہ کرنا ہے کہ 3 چیزیں, دنیا چھوڑنے سے پہلے 3 چیزیں چھوڑنی تو نہیں ہے, کم کر دینی ہے. روٹی, چاول, آلو, اور یہ جو تیل کی چکنائی شکنائی آج کل تیل ڈال کے کھا رہے ہیں, یہ 4 چیزوں سے تھوڑا سا پرہیز کریں, کم کریں, ختم نہ کریں. اور اس کے علاوہ آپ فروٹ کھائیں, اور اللہ آپ کا بھلا کرے گوشت کھائیں, آپ دودھ پئیں, جو ہے وہ انڈے منڈے کھائیں, پھوڑیں. تو یہ سب چیزیں آپ کھائیں گے. اور روٹی چاول, جس آدمی کو وزن کم کرنا ہے اس کو دنیا چھوڑنے سے پہلے روٹی چاول چھوڑنا پڑے گا. یہ چھوڑنے سے مراد کم کرنا, چھوڑنا تو ٹھیک نہیں ہے, کم کرنا پڑے گا, اس کی مقدار کم کریں, اور کم بھی آہستہ آہستہ. آپ معذرت کے ساتھ اگر صبح 4 پراٹھے کھا رہے ہیں تو بہت افسوس ہو رہا ہے مجھے یہ کہتے ہوئے, انشاءاللہ نہیں کھائیں گے لیکن بہت سے کھا رہے ہوتے ہیں, تو 4 کو 3 پہ لے کر آئیں. اور ایک دم سے نہ چھوڑیں, نہ ایک دم سے بہت کم کریں. 4 پراٹھے کو آپ 3 پر لے کر آئیں. تو جب اس کی عادت ہو جائے گی تو پھر 2 پہ آئیں, جب اس کی عادت ہو جائے گی تو 1 پہ آئیں, اور جب اس کی بھی عادت ہو جائے گی تو پراٹھا صرف صبح آدھا ہی کھایا کریں آپ, ٹھیک ہے نا. اور اس طرح یعنی روٹی کو کم کریں اور چاول کو. آلو تو ہمارے یہاں اتنے نہیں کھائے جاتے. یہ 2 چیزیں جو ہے نا ویٹ بہت بڑھاتی ہیں کیونکہ ان میں کاربوہائیڈریٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اور اس کی سیلیڈ وغیرہ بڑھا دیں اپنی خوراک میں, کھانے سے پہلے سیلیڈ کھایا کریں خوب اچھی طرح. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ بھوک بھی کم ہو جاتی ہے, انسان کھاتا بھی کم ہے, اور وہ جو سیلیڈ ہم کھاتے ہیں وہ ویسے ہی ویٹ کو ختم کرتا ہے. اور آپ دیکھیں کچھ دن آپ کو ٹینشن ہوگی, اس کے بعد آپ کو اتنا مزہ آئے گا جب آپ کا وزن کم ہو جائے گا نا, اور آپ کو محسوس ہوگا میں دوبارہ سے جوان ہو گیا ہوں, اور بہت ساری بیماریاں ختم ہو جائیں گی. ہمارے ایک دوست نے بتایا کہ ان کے کسی ریلیٹیو نے جو ہے وہ ماشاءاللہ بڑے بھاری بھرکم ہوا کرتے تھے, تو کھاتے پیتے رہتے تھے ہر وقت. یہ فاسٹ فوڈ وغیرہ بالکل چھوڑ دیں, بیکری کا سامان بالکل چھوڑ دیں. تو وہ بڑے بھاری بھرکم ہوتے تھے, تو انہیں کسی کمپنی میں جاب کی آفر آئی مینیجر کے لیے. تو ان کے والد نے اپنے اس بیٹے کو جو موٹا ہو گیا تھا کھا کے, اس کو تانا دیا کہ کم بخت تو اپنے منہ پہ تو کنٹرول کر نہیں سکتا, تو درجنوں ملازمین پہ کہاں سے کنٹرول کرے گا. تو یہ بات دل پہ لے گئے. انہوں نے وہی ایکسرسائز جاگنگ واگنگ شروع کی اور ڈائٹ پہ توجہ دی, تو اتنا اپنے آپ پہ قابو پیا کہ ماشاءاللہ کافی حد تک کم ہو گئی ہے نا. اور پھر جب ان کی صحت اتنی اچھی ہوئی کہ چشمہ اتر گیا. آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر کہتے ہیں چشمہ نہیں اترتا لگنے کے بعد, لیکن ان کا چشمہ اتر گیا. ڈاکٹروں نے بتایا کہ آپ نے شوگر کو 10 سال آگے دھکیل دیا ہے, 10-20 سال آگے دھکیل دیا, کیونکہ یہ جو ان کے ٹیسٹ آئے تھے اس میں بس ان کو شوگر کا حملہ ہونے ہی والا تھا ان کے اوپر, اور پتہ نہیں کیا کیا بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں. تو بھائی موٹاپا تو بہت ہی خطرناک چیز ہے. کینسر, ڈاکٹر نے مجھے خود بتایا کینسر کے اسپیشلسٹ نے, کہ کینسر کے جتنے پیشنٹ آتے ہیں اکثر ان پیشنٹ کی ہسٹری میں جب آپ غور کریں تو موٹاپا ہی ہوتا ہے. تو بہت ساری بیماریاں ہیں اس سے. تو منہ پہ بھی کنٹرول کریں اور تھوڑا سا فزیکل ایکٹیویٹیز کو بڑھائیں. یہ میرا ٹاپک نہیں ہے, موضوع نہیں ہے, لیکن چلو ہو گیا. اچھا ایک اور بات ہے, بیری کا شہد جو ہے صبح نہار منہ گرم پانی میں آپ اگر قہوہ بنا کے پئیں گے تو اس سے بھی فائدہ ہوتا ہے. بہت تیزی سے پیٹ کی چربی, یعنی مشاہدہ یہ ہوا ہے
کہ جن لوگوں کا پیٹ نکلا ہوا تھا وہ یہ تھوڑا گرم پانی میں جب بیری کا شہد ڈال کے پیتے ہیں تو بیری کے شہد میں حکیم لوگ کہتے ہیں کہ فیٹ ختم کرنے کی کچھ کیمیکل قدرتی طور پر ہوتے ہیں، سدرا شہد جسے کہا جاتا ہے، تو اس کے بھی بڑی جلدی پیٹ جو ہے توند کم ہونا شروع ہوتی ہے۔ کچھ لوگ حماقتیں کرتے ہیں، سرکہ پینا شروع کر دیتے ہیں نہار منہ، کچھ یہ کرتے ہیں کہ خالی پیٹ لیمن کا قہوہ پینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو سرکے سے یا لیمن کا قہوہ پینے سے بہت تیزی سے پیٹ تو کم ہوتا ہے، لیکن وہ پیٹ کی واٹ لگ جاتی ہے اس سے، یہ ذہن میں رکھیں، کیونکہ ہمارے پیٹ جو ہے نا اس میں جو تولیے کی طرح دیوار ہوتی ہے، جب آپ سرکہ پئیں گے یا لیمن کو گرم پانی میں ڈال کے تو وہ ان دیواروں کو بہت شدید نقصان ہوتا ہے، یعنی پیٹ کے لیے نقصان دہ ہے یہ۔ تو اس لیے لیمن کو گرم پانی میں نہار منہ پینے کی حماقت نہ کریں، اور اسی طرح سرکہ ورکہ پینے کی جو نہار منہ خالی پیٹ پی رہے ہوتے ہیں یہ بھی شدید نقصان دہ ہے۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.